अस्सलाम वालेकुम। आज 92 न्यूज़ पूरे 11 साल का हो गया है और ये सिर्फ 11 साल का सफ़र ही नहीं है बल्कि इसमें कई हज़ार यादगार लम्हात हैं हमारे। इसमें बेपनाह सैकड़ों अहम वाक़यात हैं जो 92 न्यूज़ के इस 11 साल का खुलासा है। अगर आप मेरे साथ देख सकें तो वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ साहब इस शाम को और भी हसीन बनाने के लिए, इस यादगार लम्हे के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। 92 न्यूज़ के ग्रुप एडिटर हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया। इरशाद साहब हैं। इसके अलावा दीगर हमारे जो सीनियर एंकर पर्सनस हैं, तज्ज़ियाकार हैं, मौजूद हैं। असदुल्ला खान साहब मौजूद हैं, साकिब बशीर साहब मौजूद हैं, हमारे ब्यूरो चीफ तारिक अजीज़ साहब मौजूद हैं, हमारे सीनियर एंकर पर्सन जो हैं आमिर मतीन साहब मौजूद हैं, नजमुल साकिब साहब मौजूद हैं। ये तमाम शख्सियात हैं जो 11वें साल के अंदर बहुत सी खुशियाँ लेकर, बहुत सी उम्मीदें लेकर और बहुत सी दुआएं लेकर आज यहाँ पर एक ही जगह पर, एक ही प्लेटफॉर्म पे मौजूद हैं। मैं सबसे पहले तो दरख्वास्त करूँगी कि केक कटिंग की तरफ चलते हैं और केक कटिंग के बाद इन तमाम मोतबर शख्सियात से बात करेंगे। मैं अताउल्लाह तारड़ साहब से गुजारिश करूँगी कि सर प्लीज़। जो बात कभी जो कह ना सके। इसी तरह से हम खुशियों के सफ़र को लेकर आगे बढ़ेंगे, मगर उसके लिए जानना बड़ा ज़रूरी है कि आप लोगों का प्यार तो इसमें शामिल है, मगर ये अहम और मोतबर शख्सियात 92 न्यूज़ की सहाफ़त के बारे में क्या सोचती हैं। मैं अताउल्लाह तारड़ साहब से गुजारिश करूँगी कि सर अगर आप मुझे बता सकें कि 92 न्यूज़ ने अपनी सहाफ़त का जिस तरह से आगाज़ किया, कई मुश्किल सफ़र हमने तय किए और बेपनाह प्यार भी समेटा, आज के इस खूबसूरत मौके पर आप क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया जी। मैं सबसे पहले तो मियाँ साहब को, तमाम मैनेजमेंट को, एंकर्स को, रिपोर्टर्स को दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। एक दहाई से जो है वो एक साल ऊपर होने को आया और ये 11 साल एक बड़ा लंबा अरसा होता है और इसमें बड़े उतार चढ़ाव भी आए, मगर मैं 92 की टीम को खराज तहसीन भी पेश करता हूँ कि एक ज़िम्मेदाराना सहाफ़त के हवाले से और सबसे बढ़ के जो अवामी इश्यूज़ हैं उनको उजागर करने के लिए जो किरदार अदा कर रही है 92 की टीम, यकीनन मैं समझता हूँ कि वो ज़िम्मेदाराना सहाफ़त के हवाले से और स्पेशली जो सोसाइटी को दरपेश मसाइल हैं, हमारे सोशल इश्यूज़ हैं, उसमें बहुत आवाज़ उठाई और लोगों तक जो है वो उन इश्यूज़ को पहुँचाया, उस पर अवेयरनेस क्रिएट की। तो आई विश दी 92 टीम ऑल द बेस्ट और इस दुआ के साथ कि ये एक दहाई से ऊपर हुआ है तो कई ऐसी दहाइयाँ आएँ और इसी तरह जो है हम ये खुशियाँ मनाते रहें। एंड ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारा मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन का प्राइम मिनिस्टर ने भरपूर हमें एक मैंडेट दिया है मीडिया हाउसेस की सपोर्ट के हवाले से और हम कोशिश करते हैं कि इंगेजमेंट के ज़रिए और हमारी PBA के साथ भी कॉन्स्टेंट इंगेजमेंट रहती है, पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन के साथ। तो पॉलिसी ऐसी है कि मीडिया को मज़ीद स्पेस दी जाए और ये फल फूल सके और ये चैनल्स जो हैं ये इस डिजिटल एज में भी ये अपनी ग्रोथ को जारी रख सकें। तो गवर्नमेंट इसमें भरपूर अपना किरदार अदा करती रहेगी और हम ये तवक्को करते हैं कि 92 भी जो है वो अब इन सोशल इश्यूज़ को उजागर करता रहेगा, नेशनल इश्यूज़ पे बात करता रहेगा और लोगों तक जो है वो ये आवाज़ें पहुंचाता रहेगा। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। लेकिन इस सफ़र के अंदर जिन मुश्किलात का मैं जिक्र पहले कर रही थी, हमारे ग्रुप एडिटर इरशाद अहमद आरिफ साहब रोज़ अव्वल से 92 न्यूज़ का हिस्सा है और इन मुश्किलात के अंदर, इस मुश्किल सफ़र में क्या क्या तारीख वक्त देखा, क्या क्या मुश्किलात देखी और किस तरह से 92 न्यूज़ को बहुत परवान चढ़ाया, तो इरशाद साहब से जानते हैं। इरशाद साहब, कितनी खुशी होती है, माशाल्लाह 11 साल का हो गया 92 न्यूज़। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ये खुशी का मौका है, सालगिरह है, तो बजाय इसके कि हम मुश्किलात को याद करें, हम कामयाबियों की तरफ देखें कि हम 11 साल जिस तरह अताउल्लाह तारड़ साहब कह रहे हैं और बड़े हमारे लिए एक हौसला अफजा बात है कि अगर ज़िम्मेदाराना सहाफ़त हमने की है और हमने अवामी इश्यूज़ को उठाया है और अवाम की नुमाइंदगी की है, तो यही हमारी सबसे बड़ी कामयाबी है। और मैं तारड़ साहब को शुक्रिया अदा करूँगा इस बात पे कि अगर हुकूमत मीडिया हाउसेस को स्पेस देना चाहती है, उनकी मदद करना चाहती है, एक मज़बूत मीडिया जो है मज़बूत जमहूरियत के लिए, मज़बूत पार्लियामेंट के लिए, मज़बूत अवामी हुक्मरानी के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो खुशी की बात है कि हुकूमत ऐसा सोच रही है, उसको ऐसा ही सोचना चाहिए। इससे वो ख़ुद भी मज़बूत होगी, पार्लियामेंट मज़बूत होगी, जमहूरियत मज़बूत होगी और पाकिस्तान मज़बूत होगा, क्योंकि पाकिस्तान की मज़बूती का इन्हिसार जो है, पाकिस्तान की तरक्की का, खुशहाली का इन्हिसार जो है
وہ جمہوریت کے ساتھ ہے، اور جمہوریت کے جو ادارے ہیں اس میں میڈیا بہرحال شامل ہے، اور 92 انشاءاللہ تعالی اس سفر میں جمہوریت کے ساتھ، عوام کے ساتھ، پارلیمنٹ کے ساتھ، عوامی منگوئی کے ساتھ پہلے بھی کھڑا رہا ہے، آئندہ بھی کھڑا رہے گا اور انشاءاللہ مستقبل میں بھی کھڑا رہے گا۔ ارشاد صاحب کے ہمراہ ہمارے سینئر صحافی تجزیہ کار عامر متین صاحب، جو بلا شبہ 92 نیوز میں ایک پلر کی حیثیت رکھتے ہیں، جنہوں نے بے باک صحافت کی اور ہر سچی خبر اپنے دیکھنے والوں تک پہنچائی۔ 92 نیوز کی اس 11ویں سالگرہ پہ عامر صاحب آپ کے جذبات بھی جاننا چاہتے ہیں۔ جی، ایک صحافت کے اندر ایک اس کی نیچر میں ہے کہ ہم ذرا بری خبروں کے پیچھے زیادہ جاتے ہیں، مگر بالکل اس میں ہم آئندہ بھی یہ کوشش رکھیں گے کہ سوچ کو مثبت رکھیں۔ بہت شکریہ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ نجم الثاقب صاحب، ہمارے سینئر ممبر، سینئر تجزیہ کار، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ نجم الثاقب صاحب، آپ کو بھی ایک عرصہ ہو گیا، اب آپ 92 کا حصہ ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ منسٹر صاحب، پچھلے سال بھی آپ نے مہربانی فرمائی، تشریف لائے، اور پچھلے سال بھی آپ نے وہ ساری باتیں کی جو میں نے کرنی تھیں۔ اس سال بھی آپ نے وہ ساری باتیں کر دی، رہی صحیح کسر جو ہے وہ ارشاد عارف صاحب نے اور متین صاحب نے پوری کر دی ہے۔ دیکھیے، میاں صاحب کو مبارک ہو، انور محمود صاحب کو مبارک ہو، اور اس کے بعد جتنی ہماری ٹیم ہے، مینجمنٹ میں ہے، ایڈمنسٹریشن میں ہے، یہ کیمرہ مین ہیں، یہ لائٹ مین ہیں، وہ سارے لوگ جو دن رات کام کرتے رہے اور اس جگہ پہ پہنچے۔ 2-3 باتیں صرف کروں گا۔ پہلی بات یہ کہ 92 ہوا میں بات نہیں کرتا، نہ ہوا سے اوپر کرتا ہے، نہ ہوا میں بات کرتا ہے، حقائق پیش ہوتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اس چھوٹے سے عرصے میں 92 نے کس طریقے سے اپنا نام بنایا ہے۔ 15-20 سال بعد بھی اس وقت تک ہو سکتا ہے آپ پرائم منسٹر بن چکے ہوں، اس نوکری سے بھی جائیں گے تو آپ اسی طرح سے ہمیں موقع دیں گے کہ آپ ہمارے ساتھ کیک کاٹیں گے، وعدہ کیجئے گا۔ سر، میں انشاءاللہ جی جب تک آپ بلائیں گے میں انشاءاللہ حاضر ہوں، اور جیسے میں نے کہا کہ ہماری بڑی اوپن پالسی، دیکھیے اس دور میں بھی الیکٹرانک میڈیا کا رول بہت اہم ہے، یہ ریلیونٹ رہے گا، کیونکہ تمام چیزیں جو ڈیجیٹل میڈیا کو بھی فیڈ ہوتی ہیں وہ الیکٹرانک اس کا سورس ہوتا ہے۔ تو میں تو بلکہ یہاں تک کہتا ہوں کہ اخبارات کا، الیکٹرانک میڈیا کا زندہ رہنا بہت ضروری ہے معاشرے کے زندہ رہنے کے لیے۔ سو انشاءاللہ جب تک آپ بلاتے رہیں گے، حاضر ہوتے رہیں گے۔ اپوزیشن کا دور بھی تھا، یہ اسد صاحب اس وقت کورٹ ہمارا کور کرتے تھے، اور احتساب کورٹ میں ان سے ملاقات ہوتی تھی، تو آج یہاں پہ مل رہے ہیں، تو یہ وقت چینج ہوتا رہتا ہے، بٹ جب تک آپ بلاتے رہیں گے، اب یہ آپ سے کمٹمنٹ ہے، ہم ضرور حاضر ہوں گے انشاءاللہ دعا کرتے ہیں کہ ملاقات یہاں ہوتی رہے۔ انشاءاللہ۔ اسد اللہ صاحب کی طرف اشارہ کیا طارق صاحب نے، بڑے دور کھڑے، ذرا قریب آ رہے ہیں۔ اسد، آپ چاہ رہے تھے آپ بچ جائیں، لیکن ہم چاہیں گے کہ آپ بھی پلیز۔ بہت شکریہ، عطا صاحب نے بالکل صحیح یاد کرایا ہے۔ لاہور میں صبح 9 بجے عطا صاحب جو ہیں وہ ہمارے ساتھ دھرنا دے کے بیٹھے ہوتے تھے کہ میڈیا اندر نہیں جائے گا تو ہم بھی اندر نہیں جائیں گے۔ شہباز صاحب کے کیسز ہوا کرتے تھے، بہت سارے وقت ہم نے دیکھے ہیں، اور جیسا کہ ابھی نجم الثاقب صاحب نے کہا کہ جو باتیں میں نے کرنی ہوتی ہیں وہ آپ کر دیتے ہیں، تو اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ 92 کا کبھی حکومت کے ساتھ میچ فکس نہیں ہوا، تو یہ بھی ایک اچھی بات ہے۔ دیکھیں، جتنے لوگ یہاں پر کھڑے ہیں ان میں سے زیادہ تر وہ لوگ ہیں جنہیں 11 سال 92 کو ہوئے ہیں، تو 11 سال کا یہ ریلیشن شپ بھی ہے 92 کے ساتھ، ہم میں سے زیادہ تر لوگوں کا۔ اور اسی طرح سے جو ٹیم پیچھے کھڑی ہے، یہ لوگ بھی کوئی 10 سال سے ہے، کوئی 8 سال سے ہے، 12 سال سے ہے، تو جو کارکنوں کا رشتہ 92 کے ساتھ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہی رشتہ ویورز کا 92 کے ساتھ بھی ہے، وہ بھی 11 سال سے مسلسل دیکھ رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ 92 آج بھی اسی طرح سے مقبول چینل ہے۔ ہم نے بھی 92 کے ساتھ ساتھ یہ سیکھا ہے کہ ڈٹے رہنا ہے، اور میں اس موقع پر عطا صاحب کو اس لیے اپریشیٹ کرنا چاہوں گا کہ ہماری کڑوی کے سیلی باتوں کو برداشت کرتے ہیں، تو اسی طرح سے میرا خیال ہے حکومت کا اور میڈیا کا یہ ریلیشن شپ ہوتا ہے، اور اس کو اسی طرح سے آگے بڑھنا چاہیے۔ میں سمجھتی ہوں کہ اس خوشی کو دگنا کرنے کے لیے اگر کیک کی مٹاس کو بھی تھوڑا سا چکھ لیا جائے تو ہمارے لیے یہ خوشی زیادہ دیدنی ہو جائے گی، اگر آپ مجھے اجازت دیں ارشاد صاحب۔ ہم اس کی خاطر جیتے ہیں۔ بہت ہی خوشیوں کا یہ لمحہ ہے ہمارے لیے، اور ہر سال اس خوشی کو ہم اسی طرح سے سیلیبریٹ کرتے ہیں، اس تمنا کے ساتھ، اس دعا کے ساتھ کہ اگلے سال جب پھر سے اسی طرح سے یہ معزز مہمان، یہ خوبصورت شخصیات ہمارے ساتھ کھڑی ہوں گی، تو ہم ایک اور نیا سال آپ لوگوں کے ساتھ سیلیبریٹ کر رہے ہوں گے، اس امید کے ساتھ کہ جو سفر ہم کر رہے ہیں، اس سفر کے اندر جو آپ لوگوں کا اعتماد ہے، خاص طور پہ ہمارے دیکھنے والوں کا اعتماد ہے، اس اعتماد اور یقین کے ساتھ کہ 92 نیوز اسی طرح سے بے باک صحافت کرے گا، بے لاگ تجزیے دے گا، اور ہر سچی
اور مستند خبر اپنے تمام دیکھنے والوں کو پرووائڈ کرے گا تاکہ پروپیگنڈا جو ہے اس کو ختم کیا جا سکے اور اصل حقائق جو ہیں آپ لوگوں تک پہنچائے جا سکے. اس دعا کے ساتھ کہ آپ بھی 92 نیوز کے لیے اسی طرح سے دعا بھی کریں گے کہ ہم دن دگنی رات چگنی ترقی کریں. بہت شکریہ.